بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم الأنبياء صلوات الله وسلامه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. عظمت کے ساتھ، ادب کے ساتھ درود شریف پڑھ لیا جائے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. معزز ومكرم علماء کرام، بزرگان محترم اور برادران عزیز، شافعی المنشر صافی کوثر رحمت للعالمین خاتم النبیین محبوب کل جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میرے اور آپ کے لیے ایک کامل اور مکمل آئیڈیل ہے اور نمونہ ہے. محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میری اور آپ کی زندگی کے رہبر ہیں، رہنما ہیں. اب عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ جب محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رہبر ہیں، رہنما ہیں، تو رہبر جو راہ بتائے، رہبر جس کی طرف گائیڈ کرے، اس راہ پر چل جانا، یہ میری اور تمہاری کامیابی کا سبب ہے. اگر ہم اپنی منمانی کریں گے تو پھر گمراہ ہونے کا اندیشہ ہے. انسان ہدایت کے لیے محنت کرتا ہے، میرے دل کی دنیا سمجھ جائے، میرے دل میں صحیح معنوں میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت پیدا ہو جائے، محنت کی ضرورت ہونی ہے، مگر گرنے کے لیے کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی. اگر اپنے آپ کو بچانا ہے تو محنت کرنا ہوگا، لیکن گرنا ہو تو کوئی محنت نہیں. اپنے آپ کو اوپر سے گرا تو گر جائیں گے، لیکن بچنا ہو تو 100 قدم کرنے پڑیں گے. بالکل یہی حال ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دل کی اصلاح ہو، ہمارے دل میں صحیح معنوں میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت پیدا ہو، ہمارا بھی اللہ کی محبت سے سرشار ہو، تو ہماری پہلی ذمہ داری یہ ہوگی کہ ہم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسینوں میں احسن تھے، جمیلوں میں اجمل تھے، کاملوں میں اکمل تھے. آپ کی زندگی ہر زاویے سے کامل، اکمل اور مکمل نظر آتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا حسین، خوبصورت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا با اخلاق نہ اس دنیا میں پہلے کبھی پیدا ہوا، نہ ابھی پیدا ہوگا اور نہ آئندہ پیدا ہونے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر جتنا لکھا گیا، جتنا آپ کو اللہ کے بعد اس دھرتی پر یاد کیا گیا، جتنا آپ کی شان میں اشعار لکھے گئے، اتنا کسی اور ہستی کو اتنا یاد نہیں کیا گیا، کسی اور ہستی کے مطابق اتنا نہیں لکھا گیا. لکھنے والے لکھتے لکھتے تھک گئے، اشعار کہنے والے اشعار کہتے کہتے تھک گئے، مگر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت لکھنے اور آپ کی سیرت کو اشعار کا جامہ پہنانے کا حال ادا نہیں کر سکے. ہمارے سورت شہر میں حکیم سعد رشید اجمیری رہا کرتے تھے، بڑے عاشق رسول تھے. حکیم سعد رشید اجمیری بڑے عاشق رسول تھے. ایک مرتبہ جمعہ کے دن وضو خانے پر وضو کرنے کے وقت انہوں نے جیب سے مسواک نکالا، مسواک محبوب کی عظیم سنت ہے، مسواک نکالا، اور مسواک نکالنے کے بعد عطر کی بوٹل نکالی، عطر نما ایک شیشی نکالی اور اس عطر کو اس مسواک پر اڈھیل دیا، اس مسواک پر اس عطر کو اڈھیل دیا. ہم لوگوں کو بڑا تعجب ہوا، چچا طبیعت تو خیر ہے، سب سلامت ہے، بھلا کون مسواک پر عطر اڈھیلتا ہے؟ تم نے تو عطر کی بوٹل اڈھیل دی. وہ بھی عاشق رسول تھے، میری اور آپ کی طرح صرف دعویٰ
کریں گے دلیل کے طور پر اپنی سیرت کو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق نہ بنائیں، ایسا نہیں تھا، وہ صحیح معنوں میں عاشق رسول تھے۔ انہوں نے کہا بیٹا آج جمعہ المبارک کا بابرکت دن ہے۔ کہا حضرت آج جمعہ ہے، ہم بھی جانتے ہیں۔ کہا بیٹا آج جمعہ المبارک کا بابرکت دن ہے اور آج محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود شریف پڑھنا چاہیے۔ بیٹا میں نے غسل کر کے اپنے جسم کو تو پاک کر لیا لیکن میری زبان ابھی بھی ناپاک ہے، تو میں اس زبان کو وضو کرا رہا ہوں، میں اس زبان کو وضو کرا رہا ہوں۔ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا ہے، جسم تو ناپاک تھا، غسل کر کے پاک کر لیا، زبان ابھی بھی ناپاک ہے، تو درود شریف پڑھنا ہے، اس لیے میں اپنی زبان کو وضو کرا رہا ہوں۔ اسی فارسی شاعر نے کیا وہ کہا، ہزار بار غسلیم دہن سے مشکو بلا ہنوز نامے تو گفتن کمال میں عزیز۔ کہ ہزار مرتبہ میں اپنے منہ کو اپنی زبان کو مشک و گلاب سے بھی دھو لوں، پھر بھی اے میرے محبوب آپ کے نام کا حق ادا کرنا ممکن نہیں۔ یہ ہے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ہم ایک طرف دعوت کر دیتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، درود شریف کتنا پڑھا، کیا میری اور آپ کی گھر کی زندگی اتنی اچھی ہے کہ میری اور آپ کی گھر کی زندگی ہمیں جنت تک پہنچا دے گی؟ ہمارے دل میں کسی کے مطابق حسد تو نہیں ہے، کسی کے مطابق دشمنی تو نہیں ہے، کسی کے متعلق پینا تو نہیں ہے، میرے دل میں حرص، میرے دل میں لالچ یا اور باتیں امراض تو نہیں ہیں۔ اگر یہ تمام مضمون صفات بری عادتیں بری صفات میرے دل میں نہیں ہیں تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ صحیح معنوں میں یہ عاشق رسول ہے۔ عاشق رسول وہ ہوتا ہے جس کا دل حسد ہوتا ہے، اس کے دل میں حسد کی جلن کی آگ نہیں جلتی، اس کا دل بالکل پاک صاف، آئینے سے بھی زیادہ پاک صاف ہوتا ہے۔ عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون ہوتا ہے؟ جو کثرت سے درود شریف پڑھنے والا ہوتا ہے۔ ماذا کہتے ہیں التقوی ہاہنا، بخاری شریف کی روایت ہے، التقوی ہاہنا کہ تقوی تو ہمارا یہاں ہوتا ہے، تقوی تو یہاں ہوتا ہے اور ہاہنا سب صاف ہے۔ التقوی ہاہنا، تقوی تو یہاں ہے، آپ کو کیا معلوم ہے اندر کی دنیا کتنی اچھی ہے، تقوی تو میرے دل کے اندر ہے۔ لیکن تقوی دل کے اندر ہے تو اس کی علامت کم از کم چہرے پر تو ظاہر ہو، تقوی دل کے اندر ہے اس کی علامت کم از کم میرے ظاہری جسم پر تو ظاہر ہو۔ مشکل ہے، کوئی مشکل ہے، ایک منٹ بھی نہیں لگتی ہے، لیکن فضیلت کتنی عظیم ہے۔
درود شریف پڑھنے میں ہماری کون سی زبان درد کرتی ہے لیکن فضیلت کتنی عظیم ہے. اصل بات یہ ہے کہ دعوے کے لیے دلیل کی ضرورت ہوتی ہے. ہم عاشق رسول ہیں, عاشق رسول ہیں, ہم اپنی زندگی کو, ہم اپنے اخلاق کو اتنا بلند کریں کہ بھیر دیکھ کر یہ کہے کہ امت ہی ایسے ہیں تو نبی کیسے ہوں گے, کہ امت ہی ایسے ہیں تو نبی کیسے ہوں گے. جب امت ہی اتنے با اخلاق ہیں, امت ہی اتنے مطلب ہیں سنت و شریعت ہے. جی یہ دیکھو محبوب نبی کا امتی ہے جس کی گھر کی زندگی کتنی صاف ستھری ہے, معاملات اس سے کتنے صاف ہے. بھیر دیکھ کر یہ کہے کہ جب امت ایسی ہے تو وہ نبی کیسے ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اخیر میں اس مبارک ماہ کی مناسبت سے صرف تین پیغام عرض کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ وقت بھی بہت مختصر ہے. پہلا پیغام یہ ہے کہ ہم کثرت سے درود شریف پڑھنے کا اہتمام کریں, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف پڑھیں, ڈیجیٹل تصویر اپنے ہاتھ میں رکھیں اور اس کا فلٹر رکھیں صلی اللہ علیہ وسلم, صلی علی النبی, صلی اللہ علی نبی الامی. کیا مشکل ہے. ابھی ہم جماعت میں تھے, تامل ناڈو کا علاقہ ہمیں دیا گیا تھا, 15 ساتھی تھے. جمعہ المبارک کا دن آیا تو ہمارے ایک ساتھی نے اعلان کیا کہ درود شریف کا کمپٹیشن کرو, جو زیادہ درود شریف پڑھے گا اس کو میں انعام دوں گا. اب کیا کہنا تھا, درود شریف ہر بندے کی زبان پر جاری ہے, جو ہے کہ مغرب سے لے کر جمعہ کی مغرب کی نماز سے پہلے تک جتنی تعداد ہوگی اس کو انعام ہوا. یہ اعلان ہوا, یہ انعام تو دنیا کا انعام ہے, معمولی ہے, لیکن دوسری طرف سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب ہوگی اس سے بڑھ کر کا انعام. الحمد للہ ثم الحمد للہ. آپ اندازہ نہیں لگا سکتے 15 ساتھیوں نے مل کر 1,85,000 مرتبہ درود شریف پڑھا, 1,85,000 مرتبہ درود شریف پڑھا. اس میں سے ایک بندے نے 25,000 مرتبہ ایک روز میں درود شریف پڑھا. یہ درود شریف کا کمپٹیشن کیجیے, اپنے بچوں کو اس پر لگائیے, اس کی بڑی برکتیں ہوتی ہیں. اور دوسرا پیغام یہ ہے کہ ہم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں, اپنے علاقے سے, اپنے مسجد کے امام صاحب سے, اپنے علماء سے معلوم کریں کہ حضرت مجھے کون سی کتاب پڑھنا چاہیے, اپنی طرف سے کوئی پڑھنا شروع نہ کر دیں, اس لیے کہ کوئی نیوز پیپر نہیں ہے, سندیش ہے, گجرات سماچار, جو بھی لکھو اٹھا کر پڑھ لیا. اپنے علاقے سے رابطہ رکھیں, ان سے معلوم کریں کہ مجھے سیرت کی کون سی کتاب پڑھنا چاہیے, وہ بتائیں. اچھے حال ہیں, ایک ہاتھی, ایک راجا, ایک رانی کے بغیر, مسلمانوں کے گھر کا یہ حال ہے, ایک ہاتھی, ایک راجا, ایک رانی کے بغیر نیند بچوں کو آتی نہیں. کہانی کے بغیر کہانیاں سنائی جاتی ہے, صحابہ کی سیرت نہیں بتائی جاتی, صحابہ کے ایمان افروز واقعات بیان نہیں کیے جاتے. رات رات پر ہمارے گھر میں ٹیلی ویژن چلتا ہے, فجر کی نماز قضا ہو جاتی ہے. مقصد ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ جس گھر کے اوپر الٹی پیش ہوتی ہے اس گھر پر کبھی اڑا کے فیصلے نہیں ہوتا کرتے, سیدھے فیصلے نہیں ہوتا کرتے. یہ ضرورت ہے اگر ہم عاشق رسول ہیں تو اپنے بچوں کو اور خود اپنے آپ کو محبوب کی سیرت سے واقف کرائیں. اور آخری پیغام یہ ہے کہ ہم ہر ہر عمل میں محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع کریں. اگر ہماری زندگی اتباع سنت والی نہیں ہے تو محض عشق رسول کا دعویٰ ہے, ہم عاشق رسول نہیں ہیں. ایک طرف دعویٰ کرتے ہیں کہ میں عاشق رسول ہوں اور دوسری طرف عملی طور پر بالکل بھی ظاہر نہیں ہو رہا, یہ غلط بات ہے. اور ہمارے بڑے فرماتے ہیں کہ یہ نہیں کہتے کہ ساری سنتیں اپنا لو, بلکہ جو کرو وہ سنت کے مطابق کرو. چپل جوتا پہننا ہے, کپڑے پہننا ہے, کھانا ہے, آرام کرنا ہے, یہ سب ہماری ضرورت ہے, عادت ہے, لیکن اگر یہ اعمال سنت کے مطابق ہوں گے تو عبادت بن جائے گی, فائدہ بھی ہوگا, ثواب بھی ملے گا. اس لیے ہم مکمل محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, اس مبارک سنت کو چہرے پر سجائیں اور اپنے ذاتی اور باطنی کو ایسا بنائیں اور اپنے گھر کی زندگی کو, اپنے معاملات کو اتنا صاف ستھرا رکھیں کہ غیر دیکھ کر یہ کہیں کہ امت ہی ایسے ہیں تو نبی کیسے ہوں گے. اور انشاءاللہ اگر ہماری دنیا کی زندگی آقا امام پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کے مطابق ہوگی تو انشاءاللہ یہاں ملک الموت حاضر ہوگا اور اس زبان سے کلمہ طیبہ بھی شروع ہو جائے گا اور انشاءاللہ ہماری موت ایمان پر آئے گی اور جنت میں داخل ہوں گے, جنت میں اللہ کا نگاہ ہوگا. اس سے بڑھ کر تو اور کیا نعمت ہو سکتی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس مبارک محفل کو قبول فرمائے, اپنے صحیح معنوں میں عاشق رسول بنائے اور اللہ رب العزت ہم تمام کو اپنے مقبول و محبوب بندوں میں شامل فرمائے. آمین. بے بند علی سید المرسلین و خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم و علینا فی البلاغ و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ وسلم.